بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ڈیئر ویورز۔ خوابوں کی تعبیر کے آپ کے فیورٹ چینل میں آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں۔ آج ہم آپ کو خواب میں لاش دیکھنے کی تعبیر بتائیں گے۔ اگر کوئی شخص خواب میں لاش دیکھے تو یہ غم اور اندیشہ پانے کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص اپنے اہل و احباب رشتہ داروں کی لاش دیکھے یا جس کو وہ جانتا ہے اس کی لاش دیکھے تو یہ نیک بختی کی دلیل ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے۔ السلام علیکم۔